श्री लंका फरवरी 2022 को पहला खौफनाक इशू पैदा हुआ। कोलंबो पोर्ट पर ऑयल कैरियर 40,000 टन फ्यूल पेट्रोल लेकर पहुंचा। बैंक ऑफ सेलोन पास डॉलर ख़त्म हो गए। बैंक ऑफ सेलोन ने पेट्रोल की पेमेंट करनी थी, लेकिन बैंक के पास डॉलर ख़त्म हो गए। वज़ीर ख़जाना से रब्ता किया गया। वज़ीर ख़जाना ने स्टेट बैंक से बात की, लेकिन इसके पास सिर्फ 2 अरब और 30 करोड़ डॉलर थे, और वो भी करेंसी की शक्ल में नहीं। लिहाजा श्रीलंका पेट्रोल ना खरीद सका और जहाज़ पेट्रोल समेत इंडिया रवाना हो गया। ये श्रीलंका के दिवालियापन का स्टार्ट था, और फिर देखते ही देखते महात्मा बुद्ध का पसंदीदा मुल्क 49 दिनों में मुकम्मल दिवालिया हो गया, और श्रीलंका ने 12 अप्रैल को ख़ुद को दिवालिया डिक्लेयर कर दिया। हमने दिवालिया का सिर्फ लफ्ज़ सुना है, हम इसके नताइज और रद्द अमल से बिल्कुल वाकिफ़ नहीं हैं। मैं लोगों को अक्सर ये कहते सुनता हूँ कि हम अगर दिवालिया भी हो गए तो क्या फ़र्क पड़ता है। ऐसी आवाज़ें साबित करती हैं कि हम हक़ाइक़ की दुनिया से गाफिल बेअक़ल लोग हैं। श्रीलंका में भी पहले ऐसे लाखों लोग थे। ये भी हुकूमत को कहते थे हम अगर दिवालिया हो भी गए तो क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन आज सबसे ज़्यादा यही लोग रो रहे हैं। सड़कों पर मुजाहरे हो रहे हैं और सरकारी दफ्तरों और अहलकारों को निशाना बनाया जा रहा है। मगर ये अहलकार और सरकारी महकमे अब क्या करते हैं? पूरा मुल्क इस वक्त टूटी हुई कश्ती की तरह समंदर में हिचकोले खा रहा है, और पूरी दुनिया में इसे बचाने और सहारा देने वाला कोई शख्स मौजूद नहीं। आप अगर दिवालियापन को समझना चाहते हैं तो आप चंद मिसालें देख लें। श्रीलंका को 3000 मेगावाट बिजली चाहिए होती है, जबकि बिजली पैदा करने की सलाहियत 4000 मेगावाट है, लेकिन 80% बिजली थर्मल पावर प्लांट्स से पैदा होती है, और ये पावर प्लांट्स डीज़ल, फर्नेस ऑयल और कोयले पर चलते हैं। इनके लिए डॉलर्स चाहिए, और श्रीलंका के पास डॉलर्स नहीं है, लिहाजा पावर प्लांट्स बंद हैं, और नतीजे में मुल्क में रोज़ाना 7.5 घंटे लोड शेडिंग होती है। सुबह 8 बजे से 1 बजे तक और शाम 6 बजे से 8:30 बजे तक पूरे मुल्क में बिजली नहीं होती, और ओवरलोड शेडिंग की वजह से टेलीविज़न, मोबाइल सर्विसेज, दफ्तर, स्कूल, हस्पताल, रेस्टोरेंट, चाय खाने और होटल बंद हो जाते हैं। ये पढ़कर आपके जहन में सवाल आएगा कि ये इदारे अपने जनरेटर क्यों नहीं चला लेते। ये चला सकते हैं, लेकिन जनरेटर के डीज़ल, पेट्रोल, फर्नेस ऑयल, गैस और कोयले से चलते हैं, और ये सहूलतें इस वक्त मुल्क में मौजूद ही नहीं। बिजली की बंदिश से ट्यूबवेल और पानी की मोटर्स नहीं चल रहीं, चनाचे पूरे मुल्क में पानी और सीवरेज दोनों बड़े बहरान बन चुके हैं। पेट्रोल ना होने की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद हो चुकी है, और रेल सर्विस भी, ज़ाती गाड़ियाँ भी गैराजों में खड़ी हैं, या फिर पार्किंग लाइट्स और गलियों में बच्चों के इम्तहानात मनसूख कर दिए गए हैं, क्योंकि एजुकेशन बोर्ड के पास इम्तिहान की कापियाँ और सवाल छापने के लिए कागज़ ही मौजूद नहीं। ड्राइविंग लाइसेंस, शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट भी नहीं बन रहे, क्योंकि प्लास्टिक शीट इंपोर्ट नहीं हो रही। श्रीलंका की एक्सपोर्ट्स का 52% यानी 52% टेक्सटाइल और गारमेंट्स पर मुश्तमिल था। जीडीपी में चाय की एक्सपोर्ट का वॉल्यूम 17%, जबकि 31% आमदनी मसालों, कीमती पत्थरों, कोकोनट, रबड़, फ़िश और सियाहत से आती थी। तेल की बंदिश की, लोड शेडिंग और डिफ़ॉल्ट की वजह से टेक्सटाइल इंडस्ट्री और चाय समेत सारी एक्सपोर्ट्स रुक गईं। फ़्लाइट्स बंद हुईं तो सियाहत की इंडस्ट्री भी दम तोड़ गई। मुसाफिर नहीं आ रहे तो होटल, रेस्टोरेंट और अजायब घर भी उजड़ गए। पाकिस्तान की तरह श्रीलंका के मालियाती ज़खायर का बड़ा सोर्स भी तारकीन वतन है। मुल्क के मुआशी हालात ख़राब होते हुए दूसरे मुल्कों में मुकीम श्रीलंकन ने भी रकमें भिजवाना बंद कर दी, लिहाजा बहरान बढ़ता चला गया, और आज श्रीलंका पूरी दुनिया को मुहताज नज़रों से देख रहा है, और कोई भी इसका हाथ पकड़ने के लिए तैयार नहीं। हम अब इस सवाल की तरफ आते हैं कि आखिर श्रीलंका इस हालत को कैसे पहुंचा। हम सरदस्त सियासी वजूहात को साइड पर रख देते हैं और अमली चीज़ें देखते हैं।
سری لنکا قدرتی وسائل سے مالا مال خوبصورت ملک ہے، دنیا کی بہترین چائے پیدا کرتا ہے، گھنے جنگلوں کا مالک ہے، بدھ مت کا گڑھ ہے، لہٰذا مذہبی سیاحت کے خزانے بھی ہیں، دنیا جہان کے مسالے بھی پیدا ہوتے ہیں۔ سری لنکا کی دار چینی پوری دنیا میں مشہور ہے، یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں آیا تو دنیا کے نامور برانڈنگ گاہک بن گئے۔ 4 سائڈ سے سمندر میں گھرا ہوا ہے، لہٰذا ہر قسم کا ساحل بھی، اور ان ساحلوں پر سینکڑوں ریزارٹس اور ہوٹل بھی۔ 92.3% لوگ پڑھے لکھے ہیں، بھکاری بھی روزانہ اخبار پڑھتے ہیں۔ برصغیر کی قدیم ترین لائبریری گال شہر میں ہے، یہ ہالینڈ کے جہاز رانوں نے 1832 میں بنائی تھی اور آج بھی چل رہی ہے۔ مہاتما بدھ کا ایک دانت کینیڈی شہری میں رکھا ہوا ہے اور پوری دنیا سے بدھ بھیشکوں کے اس کی زیارت کے لیے کینیڈی آتے ہیں۔ سری لنکا ساؤتھ ایشیا کا پہلا ملک تھا جس نے 1970 میں اپنی معیشت کو لبرل بنایا، اور سری لنکن بہت صفائی پسند، ڈسپلن اور نرم مزاج لوگ بھی ہیں۔ مہمان نوازی کے شعبے میں ان کا کوئی مقابلہ نہیں، لیکن پھر ایسا کیا ہوا جس کی وجہ سے سری لنکا دیوالیہ ہو گیا؟ اس کی 6 وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ قرضے۔ سری لنکا کو بھی پاکستان کی طرح قرضوں کی لت لگ گئی تھی، یہ تازہ ہوا کے لیے بھی قرضہ لے لیتا تھا۔ یہ قرضے بڑھتے بڑھتے جی ڈی پی کا 119% ہو گئے، یعنی آپ جو کچھ کما رہے ہیں وہ اور اس کے ساتھ مزید 20% قرضوں کی قسطوں میں دے رہے تھے، لہٰذا ملک ہماری طرح قرضے کی ادائیگی کے لیے بھی قرض لینے پر مجبور ہو گیا۔ دوسری وجہ، پاکستان کی طرح سری لنکا کا بجٹ اور تجارتی خسارہ بھی بڑھ گیا، یعنی جتنا بجٹ بناتے تھے یہ اس سے زیادہ خرچ کر دیتے تھے، اور انہیں جتنی آمدنی برآمدات سے ہوتی تھی یہ اس سے زیادہ رقم درآمدات پر خرچ کر دیتے تھے۔ یہ لوگ بھی ہماری طرح بیچتے کم اور خریدتے زیادہ تھے۔ تیسری وجہ، سری لنکا میں ہماری پی آئی اے اور سٹیل مل کی طرح 502 ایسے سفید ہاتھی تھے جن پر بجٹ کا 20% حصہ خرچ ہو جاتا تھا۔ ان اداروں میں سیاسی بھرتیاں ہوتی تھیں، صرف دفتروں کے تالے کھولنے اور بند کرنے کے لیے 20 لوگ تھے۔ یہ ہاتھی کھاتے بہت زیادہ تھے لیکن واپس کچھ نہیں کرتے تھے۔ چوتھی وجہ، سری لنکا کی ٹریڈ پالیسی بنی۔ پالیسی بہت اچھی تھی، یہ ساؤتھ ایشیا کا پہلا ملک تھا جس نے اپنی معیشت کے عالمی منڈی کے لیے اوپن کی، لیکن پاکستان کی طرح ان کی انڈسٹری اور تجارت بھی بیوروکریسی کے ہاتھوں ذلیل ہو رہی تھی۔ فیکٹریوں کے مالکان کا ایک پاؤں فیکٹری میں ہوتا تھا اور دوسرا سرکاری دفتروں میں۔ ارب پتی لوگ بھی عام سرکاری دفتروں کے برآمدوں میں بیٹھے ہوتے تھے۔ غیر ملکی کمپنیاں بھی سری لنکا آئیں لیکن بیوروکریسی کی تاخیری حربوں، رشوت اور منفی رویے کی وجہ سے واپس چلی گئیں، لہٰذا بیوروکریسی کی وجہ سے سری لنکن بزنس مین ترقی بھی نہ کر سکے، اور یہاں وجہ سری لنکا مسلسل 26 سال خلفشار اور خانہ جنگی کا شکار۔ تامل ٹائیگرز نے 1983 میں جنگ شروع کی اور یہ 2009 تک مسلسل لڑتے رہے۔ اس جنگ نے ملکی معیشت اور فوج تینوں کی جڑیں ہلا کر رکھ دیں۔ دنیا میں خودکش حملوں کی تازہ مجد بھی تامل ٹائیگرز تھے۔ خودکش جیکٹ ان لوگوں نے بنائی تھی۔ سری لنکا نے پاکستان کی مدد سے 2009 میں اس انفریب پر قابو پا لیا، لیکن یہ جاتے جاتے ملک کا سب کچھ لے گیا۔ اور چھٹی وجہ، سری لنکا میں تعلیم بہت ہے لیکن پاکستان کی طرح عملی تعلیم نہ ہونے کے برابر ہے۔ لوگ ڈگری ہولڈرز ہیں مگر ان کے پاس ہنر کوئی نہیں، لہٰذا پاکستان کی طرح سری لنکا میں بھی ہر شخص نوکری کی درخواست جیب میں ڈال کر پھر رہا تھا، اور اس کا نتیجہ ڈیفالٹ کی صورت میں نکلا۔ سری لنکا کی مثال دیکھ کر آپ یہ بات اب سمجھ لیں، دنیا میں کوئی قوم قدرت کی فیورٹ نہیں ہوتی۔ بنی اسرائیل اللہ رب العزت کی محبوب ترین قوم تھی، لیکن اس نے بھی جب قدرت کے سسٹم کی خلاف ورزی کی تو وہ بھی ہزاروں سال ذلیل و خوار ہوتی رہی۔ ہم مسلمان بھی کئی 100 سال سے خوار ہو رہے ہیں، کیونکہ ہم بھی نیچر کے سسٹم سے الٹ چل رہے ہیں۔ لہٰذا یہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے 22 ملین سری لنکن کی کوئی مدد نہیں کی تو نالائکی، سستی اور نااہلی کے مارے 220 ملین پاکستانیوں کے لیے بھی کوئی غیبی امداد نہیں آئے گی۔ اور آپ یہ بھی یاد رکھیں، ہم سری لنکا سے صرف 5 ماہ پیچھے ہیں، اور ہم نے اگر ان 5 ماہ میں خود کو نہ بچایا تو سری لنکا کے بعد
ہم اگلی دیوالیہ قوم ہوں گے، اور ہم اگر خدا نخواستہ اس گڑھے میں گر گئے تو پھر ہمیں باہر نکالنے کے لیے پہلی قیمت گوادر اور ایٹمی پروگرام کی شکل میں ادا کرنی پڑے گی، اور اس کے بعد دوسری، تیسری اور چوتھی قیمتیں بھی موجود ہیں، لہذا سنبھل جائیں، گنجائش نہیں ہے۔ میری درخواست ہے آرمی چیف اور چیف جسٹس آگے بڑھیں، سیاستدانوں کو اکٹھا بٹھائیں، نیشنل ایجنڈا بنائیں اور ملک کو دیوالیہ پن سے بچائیں، ورنہ پھر اس ملک میں کسی کو کسی سے چھپنے کی مہلت نہیں ملے گی۔ اللہ حافظ۔